صحابہ کا دشمن کافر ہے. یہ بات بھول جاؤ کہ ایک نواب سے لے کر علی شیر حیدری تک لوگوں کے چلے جانے سے سلسلہ رک گیا. نہیں شیعہ کل بھی کافر تھا, شیعہ آج بھی کافر ہے. خمینی کل بھی کتا تھا, خمینی آج بھی کتا ہے. خمینی کل بھی مرتد تھا, خمینی آج بھی مرتد ہے. خمینی کل بھی کافر تھا, شیعہ آج بھی کافر ہے. ہم رہے سب بھی کافر ہے, نہ رہے سب بھی.